جس طرح خدا بھی ایک ہے اور اس کا دین ایک ہے، جس طرح خدا بھی ایک ہے اور اس کا دین ایک ہے، جس طرح خدا بھی ایک ہے اور اس کا دین ایک ہے، جس طرح خدا بھی ایک ہے اور اس کا دین ایک ہے، بندگی کی کائنات میں ایسے ایسے لوگ بھی ملے، بندگی کی کائنات میں ایسے ایسے لوگ بھی ملے، ان کی دوستی کی اب تلک سید امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی آمدن بہت بہت مبارک ہو۔